بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے پیار ناظرین, میں فیض الرحمان آپ کی خدمت میں حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. میرے پیار ناظرین, امید کرتا ہوں جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے سب ٹھیک ہوں گے. میرے پیار ناظرین, آج ہم بنائیں گے کچے آم کا اچار. تو پہلے ہمیں ان میں کن چیزوں کی ضرورت ہے آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں. کچے آم لیے ہیں ہم نے, یہ 5 کلو آم ہے, ٹھیک ہے. تو یہ ہم نے تقریباً 2 دن پہلے جو ہے نا ان کو نمک لگا کر رکھ دیا تھا. تو آج ہم ان کا اچار تیار کریں گے, ٹھیک ہے میرے پیارے ناظرین. کچے آم ہے یہ, اور اس میں ہم استعمال کریں گے لال مرچ, کچے آم, لال مرچ 1 پایا, اور کچے آم 5 کلو, 1.5 کلو دیسی تیل گرم کیا ہوا, 1/2 کلو نمک, کلونجی ادپا, آتا بسار یعنی ادبا ہلدی, 5 سونف, 5 میتھری. میرے پیارے ناظرین اب ہم سونف, میتھرے اور کلونجی کو پیس کر اچار میں ڈالیں گے, یعنی کچے آم کے اوپر ڈالیں گے. اور لال مرچ, نمک اور ہلدی کو بھی ہم مکس کریں گے, ٹھیک ہے میرے پیارے ناظرین. تو پہلے ہم میتھرے اور سونف, کلونجی کو پیس لیتے ہیں, پھر ان میں لال مرچ, نمک, ہلدی مکس کریں گے. میرے پیارے ناظرین, سونف, میتھرے, کلونجی ہم نے پیس کر, کلونجی جو ہے وہ ہم نے نہیں پیسی, اس کو ایسے ڈال دیا, ٹھیک ہے. تو میتھرے اور سونف جو تھی اس کو نے پیس کے لال مرچ, نمک, ہلدی سب کو مکس کر لیا, ٹھیک ہے میرے پیارے ناظرین. تو اب ہمارا یہ مسالہ جو ہے وہ تیار ہو چکا ہے, اب ہم اس کو کچے آم میں مکس کریں گے. میرے پیارے ناظرین, کچے آمب اسی ڈولنے لئے پالے نے, تو ہوں اسی یہ پاؤں گے مسالہ جڑا ہی پیسیا ہے. تو پہلا لوگ جڑے نے پرانے زمانے کے وہ مرتبانہ چار پاندے رہے ہیں, تو ہوں مرتبہ نہیں لگتے, تو اس واسطے ہی ڈولی میں ہی اچار پانے, ٹھیک ہے. ہوں یہ امبا مکس کر دینا, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہوں اسی یہ چنگی طرح مکس کریں گے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے دوستو, ہوں اسی یہ مسالہ جڑا مکس کر لیا, ہوں اسی یہ پاؤں گے دیسی تیل گرم کی تیرا 1.5 کلو, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے دوستو, یہ دیسی تیل کا چار جڑا ہوتا ہے بہت ہی اچھا ہوتا ہے صحت واسطے, تو یہ خراب بھی نہیں ہوتا. میرے پیارے ناظرین, اب ہم ان کو اچھی طرح مکس کریں گے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں اپنے دوستوں اور فیملی ممبرس کے ساتھ, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں. میرے پیارے دوستو, آم کا اچار جو ہوتا ہے وہ اس کا بہت زیادہ مزہ ہوتا ہے. تو یہ تو اب اچھی طرح حل نہیں ہو رہا, تو ہم ایسے پکڑ کے اس طرح حل کریں گے, ٹھیک ہے. ایسے بہت آسان ہوتا ہے. میرے پیارے دوستو, اچار ہو گیا تیار. پھر 5 سے 4 دن آپ نے اس کو اوپر سے بند کر کے, اب ہم اس کو اوپر سے بند کر کے رکھ دیں گے. پھر تقریباً 4-5 دن بعد جو ہے نا ہم اس کو کھائیں گے. اور میرے پیارے ناظرین, اس کا بہت زیادہ مزہ ہوتا ہے, اور یہ روٹی کے ساتھ بہت ہی مزیدار ہوتا ہے صبح کے ناشتے میں, ٹھیک ہے میرے پیارے ناظرین. تو اسی ویڈیو کے ساتھ ہمیں دیں اجازت, نیو ویڈیو تک خدا حافظ.